کر کے لانا تھا حسن کے دشمن پر، سارے روزے قبول کروانا ہے۔ جناب پھر بھی نقوی صاحب کے بعد گزارش کر رہا ہوں، بالکل تازہ تازہ زائر کربلا و نجف شاعر اہل بیت جناب ہادی رضا صاحب ہادی لکھنوی کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سنوائیں۔ جو گھر میں فاطمہ زہرا کے آنے والا ہے، جو گھر میں فاطمہ زہرا کے آنے والا ہے، علی کی طرح سے وہ بھی ہمارا مولا ہے۔ جو گھر میں فاطمہ زہرا کے آنے والا ہے، علی کی طرح سے وہ بھی ہمارا مولا ہے۔ وفا کے پھولوں سے اب ریگزار مہکے گا، وفا کے پھولوں سے اب ریگزار مہکے گا، حسن کی صلح سے موسم بدلنے والا ہے۔ وفا کے پھولوں سے اب ریگزار مہکے گا، وفا کے پھولوں سے اب ریگزار مہکے گا، حسن کی صلح سے موسم بدلنے والا ہے۔ چاہے مصرے ہو، سبتے اکبر ہیں نبی کے مرضیے معبود ہیں، سبتے اکبر ہیں نبی کے مرضیے معبود ہیں، کیا تعجب ہے جو ہمراہ دعا تاثیر ہے۔ سبتے اکبر ہیں نبی کے مرضیے معبود ہیں، کیا تعجب ہے جو ہمراہ دعا تاثیر ہے۔ شکر دستار فضیلت صبر ان کا پیرہن، شکر دستار فضیلت صبر ان کا پیرہن، مرضی معبود تکیہ اور رضا تطہیر ہے۔ چار مصرے آخر میں بابو الحوائج کی مدہ میں آخری چار مصرے، وہی جو مرضی شبیر کو سمجھتا تھا، وہی جو مرضی شبیر کو سمجھتا تھا، تمام عمر اطاعت میں کاٹنے والا، وہی جو مرضی شبیر کو سمجھتا تھا، تمام عمر اطاعت میں کاٹنے والا، فقط حسین کا بھائی ہے ساری دنیا میں، فقط حسین کا بھائی ہے ساری دنیا میں، بغیر ہاتھوں کے خیرات بانٹنے والا۔